السلام عليكم. وعليكم السلام. جی میں پاکستان سے عبد اللہ سوات سے بات کر رہا ہوں، پاکستان سوات سے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی ہاں، ہمارے پاس رخ کی بات ہے، میرا بہت پسندیدہ پروگرام ہے، بہت خوبصورت پروگرام ہے یہ دونوں، مجھے بہت پسند ہے سر. الحمد للہ. سر جی میرا ایک سوال تھا، اگر غلطی سے حرام کھایا جائے تو اس کی نماز اور دعا کی کیا کیفیت، قبول ہے کہ قبول نہیں ہے؟ جی کیونکہ اس کا تو اثر ہوگا غلطی سے حرام کھایا جائے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی غلطی سے اگر حرام کھا لیا جائے تو پھر کیا ہوا، کیا دعا اور نماز قبول ہوگی یا نہیں؟ اچھا، تو دوسرا پہلو بھی یہی تھا. ہاں بس یہی تھا کہ مطلب اگر وہ کھا لیا ہے تو اب کیا سب کچھ حرام ہو گیا زندگی. کیا ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. ماشاء اللہ، بہت اچھا سوال کیا. سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ. پاکستان سوات سے آپ ہمارے پروگراموں کو پسند کرتے ہیں، اللہ کی رحمت ہے کہ پاکستان کے کہتے خطے تک جو ہے مجھے ہمارا پیغام پہنچ رہا ہے پوری دنیا کے اندر الحمدللہ، اور ہمیں مسرت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو قائم و دائم رکھے. اور باقی آپ نے کہا کہ غلطی سے، تو غلطی سے اگر کھایا ہے تو ظاہر ہے کہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے برے اثر کو انشاءاللہ ظاہر نہیں ہونے دیتے، کیونکہ غلطی اور نسیان حدیث میں آتا ہے کہ اس امت سے غلطی اور نسیان کو اٹھا لیا گیا ہے، رفیہ ان امتی الخطو و نسیان، کہ میری امت سے نسیان یعنی بھول چوک ہو گئی یا غلطی ہو گئی، اس کو اٹھا لیا گیا ہے. مطلب کہ اس کا کوئی جو ہے وہ کوئی خمیازہ کوئی یا وہ برا اثر اس پر ظاہر نہیں ہوگا. لہذا غلطی حرام کھا لیا تو اس سے انشاءاللہ دعا میں اور عبادت میں کوئی اثر نہیں پڑے گا، جو بھی اس کا برا اثر ہوگا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کفایت فرمائیں گے، اور عبادت اور دعائیں آپ کی باقاعدہ قبول ہوتی رہیں گی، اس میں کوئی کسی قسم کا برا اثر ظاہر نہیں ہوتا. ہاں جان بوجھ کے اگر کھایا اب ظاہر ہے کہ وہ دعا اور نماز کے اندر اس کی نورانیت میں فرق آ جاتا ہے، لیکن غلطی سے کھانے میں اس کی نورانیت میں فرق نہیں آئے گا. بہت خوب، بہت شکریہ.